अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त निसार जवेद। एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से हाजिर खिदमत हूं। दोस्तों, बातें वही इलेक्शन के बाद जो सिनेरियो बन गया है, जो इलेक्शन के बाद यहाँ पे हमारे साथ हमारे सामने ड्रामे हो रहे हैं दिन रात। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं, कहते पाए जा रहे हैं, कहते सुने जा रहे हैं कि हाफिज साहब जब से अमेरिका का दौरा करके आए हैं, हाफिज साहब के डंग निकल चुके हैं और पीटीआई जो मर्जी कर ले, उसको कोई रोकने वाला अब नहीं है। 9 मई खत्म हो गया, सारी चीजें खत्म हो गई। शायद वो सही कह रहे हो, शायद गलत कह रहे हो, हम इसके ऊपर तबसरा नहीं कर सकते। हम सिर्फ सुनी सुनी बातों के ऊपर बात कर रहे हैं। दोस्तों, यादाश्त बड़ी कमजोर है हमारी। अगर यादाश्त को दोबारा खंगालें कि बात कहाँ से शुरू हुई, बात यहाँ से शुरू हुई कि एक अच्छा भला चलता चलाता मुल्क तरक्की करता हुआ सी पे आ रहा था, पता नहीं क्या कुछ हो रहा था, इकॉनमी ग्रो हो रही थी और अगले पिछले सारे रिकॉर्ड टूट रहे थे। एकदम एक पेज बना, एक पेज मुल्क दुश्मन, एक पेज बना जिसके अंदर हमारे फौजी सरबरा, हमारे आईएसआई के चीफ, हमारे पता नहीं कौन कौन से महकमे के क्या क्या लोग वो उसके अंदर जमा हो गए, एक पेज के अंदर शामिल हो गए और मुल्क की तबाही और बर्बादी हो गई। उसके बाद वही एक पेज जब वो मुद्दा डालना चाह रहा था अपने किए का इनोसेंट पार्टीज के ऊपर, तो उस वक्त उसने उसी एक पेज ने कहा कि अदम एतमाद लाई जाए। ये उनकी हिकमत अमली थी, जो कि बाद में बेशक उनको उल्टी पड़ गई या नहीं पड़ी, या शायद हो सकता है कि वो अपने सिस्टम के ऊपर पूरे जा रहे हो। अभी तक का सिनेरियो देख के यही लगता है कि वो जो एक पेज वाले थे अब भी एक पेज कायम है। उसकी वजह ये है कि एक पेज वाले किसी बंदे को कोई सजा आज तक नहीं हो सकी। वो बेशक रिटायर हो गए हैं, वो बेशक अपने मनसब पे कायम है, उसमें जजेस भी हैं, जनरल्स भी हैं, सारे हैं। उसमें पीटीआई भी है जो एक पेज में थी, वो 9 मई भी करती है। वो इलेक्शन में हर जगह पे जहाँ भी एक मौका मिलता है कोई तबाही मचाने का वो जरूर मचाते हैं। प्रोपोगंडा, एक सियासत हो रही है मुल्क में, एक प्रोपोगंडा हो रहा है। सियासत बमुकाबला प्रोपोगंडा। तो सियासतदानों ने अपना को वार नहीं छोड़ना होता, वो सियासत का वार करते हैं, सियासत से खेलते हैं। और जो इंतशारी हैं, जो प्रोपोगंडा मास्टर हैं, उन्होंने भी अपना कोई चांस नहीं छोड़ना होता। अब मैं कहीं भी खड़ा होकर किसी भी चौक में एक आवाज लगा दूं कि नवाज शरीफ जिंदाबाद, ठीक है जी। अब नवाज शरीफ के फरिश्तों को भी पता नहीं ना कि मैं कौन हूं, तो अगले ही लम्हे मैं कह दूंगा जी नवाज शरीफ जिंदाबाद, और बहुत सारे लोगों को बता दूं, महसूस हो कि मैं नवाज शरीफ का बंदा हूं। और साथ ही मैं कहूँ जी असल में मैंने इतने वोट कास्ट किए हैं, तो वो नवाज शरीफ की फेवर में बात जाएगी या मुखालफत में जाएगी। आपके यहाँ पे जो सिस्टम चला हुआ है वो यही चला हुआ है, प्रोपोगंडा में यही होता है। कई दफ़ा वो बोलते कुछ है, करते कुछ है, उनका मकसद कुछ और होता है, करते वो कुछ है। हमारा मुल्क इस वक्त ऐसे हालात से गुजरने का मुतहम्मल नहीं है, उसके अंदर सख्त नहीं है, उसको छोड़ा नहीं है इस काबल। अब जो तो फौजी जनरल्स हैं उनको भी कोई फिक्र नहीं है, सियासतदानों को भी कोई फिक्र नहीं है। सियासतदान अपनी मराहत के बारे में सोच रहे हैं, अपनी सीटों के बारे में सोच रहे हैं, फौजी अपने हिस्से के बारे में सोच रहे हैं और अपने कंट्रोल के बारे में सोच रहे हैं। असल में मसला उन्हीं के लिए जिनके लिए हमेशा मसला बनता है। नवाज शरीफ की हुकूमत उतर जाए तो मसला अवाम के लिए, वो महंगाई आ जाए, मसला अवाम के लिए। इमरान खान बैठ के यहाँ पे जब अवाम बिलक रही थी, वो ईवी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों के ऊपर लगाओ, तब मसला अवाम के लिए बनता है। अदम एतमाद आए तो मसला अवाम के लिए बनता है। महंगाई का छुरा हमेशा अवाम के वो कलेजे में घोंपा जाता है। निगरान आ जाए हुकूमत, निगरान सेटअप आ जाए तो मसला अवाम के लिए, महंगाई अवाम के लिए। इलेक्शन हो जाए, उसमें दोबारा हुकूमतें आ जाए, उसमें इंडिपेंडेंट को बहुत सारे वो वोट पड़ जाए, मसला अवाम के लिए। स्टॉक मार्केट नीचे गिर जाए, मसला अवाम के लिए। और दोबारा नई हुकूमत बन रही हो तो मसला अवाम के लिए। वो हुकूमत बन के तैयारी का कर रही हो कि अवाम के कलेजों में एक और छुरा घोंपना है और अवाम भेड़ बकरी की तरह इंतजार कर रही हो। अवाम को उम्मीदें क्या थी? अवाम को उम्मीदें ये थी, असल में जो बात है, जो दिल की बात थी अवाम की, वो ये थी कि मुल्क के साथ जो कुछ हो चुका है पाकिस्तान के साथ, वो तो उसका ज़ाला तो बहुत मुश्किल है। उसकी ज़ाला होना या उसकी रिवर्स गियर में डलना बर्बादी को, या अच्छी सिमत में चलना, उसके लिए चंद बातें अवाम की ख्वाहिशात बन चुकी थी। वो ये थी कि काजी फाइज साहब आएंगे तो जुडिशरी में बेहतरी आ जाएगी, हाफिज साहब आ जाएंगे तो फौज में बेहतरी आ जाएगी, तो नवाज शरीफ
ایز اے پرائم منسٹر آ جائے گا تو جو ہماری اکانومی ہے اور ہماری ترقی ہے اور دوسری چیزیں ہیں، قرضہ وغیرہ ہے، اس میں بہتری آ جائے گی. تو اس ملک کے اندر ہر چیز کی خواہش، ہر قسم کی خواہش پوری ہو سکتی ہے سوائے عوام کی خواہش کے. مسئلہ یہ ہے کہ حافظ صاحب جن کے اوپر بہت ساری امیدیں تھی، تقویٰ تھا، اور انہوں نے بہت کچھ کر کے بھی دکھایا. یہ واقعی صحیح بات ہے کہ جب سے وہ امریکہ کا چکر لگا کے ہیں، سب سے زیادہ ان کے امریکہ نہ جانے کا خوشی مجھے تھی، سب سے زیادہ ان کا امریکہ جانے کا دکھ مجھے تھا. اس کی وجہ یہی تھی جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں. ابھی وہ ایک بے ضرر سے جنرل بن کے پھر رہے ہیں، اپنا وقت پورا کر رہے ہیں. قاضی فائز صاحب کوئی بھی ٹپوری، کوئی کمشنر اٹھ کے الزام لگا دیتا ہے کہ جی چیف جسٹس صاحب بھی اس میں شامل ہیں، وہ بھی پودوں کو پانی دیتے دیتے کچھ تھوڑا سا جواب دے دیتے ہیں، بس اتنے کافی ہے. حالانکہ ادھر جواب دینے کی بجائے کورٹ میں آج کیس لگا ہوا تھا یہی انتخابات میں دھاندلی کا. تو اس کے اندر جنرل صاحب کی تو بڑی انہوں نے کچائی کی کہ جو ان کو لے کے ہمارے پاس جنہوں نے درخواست دی تھی، تو اب ہم کیس کو چلائیں گے. بھی کیس کو تو چلائیں گے تو کیس کو چلائیں نا. وہ کمشنر کو بلایا آپ نے، اس سے پوچھا ہے، باتیں ہی رہ گئی ہیں ان کے پاس بھی، باقی وہ بھی ختم ہو گیا. نواز شریف کو آنے سے پہلے ہی ان کو اس کو لفظ کر لیا گیا. خواہشات وہی پوری ہو رہی ہیں جو پی ٹی آئی کی ہیں، اور کنٹرول ابھی بھی ان کے پاس ہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اب ملک ہاتھ سے نکل گیا ہوا تقریباً، مجھے لگتا ہی ہے. اب باہر سے بیٹھ کے فیصلے ہو رہے ہیں، باہر کے تھنک ٹینک جو ہے نا وہ بتاتے ہیں کیا کرنا ہے، اور قرضہ بھی روک لیتے ہیں. وہ کہتے بھی جاؤ نہیں کس سے دیتے، یہ کام کر کے آؤ گے تو پھر لے لینا. تو پھر جب ہم نکل بھی نہیں سکتے، تو رو بھی نہیں سکتے، مر بھی نہیں سکتے، جی بھی نہیں سکتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو طاقتیں جو کہتی تھی کہ بھی ہم نے پاکستان کو ختم کر دینا ہے، وہ کامیاب پھر ہو چکی ہوئی ہیں. ہم نے الیکشن کروایا ہے، الیکشن میں جیتا کون ہے؟ کبھی آپ نے غور کیا؟ آپ نے کبھی غور کیا کہ اس طرح سے ہو سکتا ہے کہ بھی کسی جماعت کے پاس نشان بھی نہ، اس کے سارے کینڈیڈیٹ بھی مکس اپ ہوں، ایک حلقے سے دو تین کینڈیڈیٹ اس کے نام کے کھڑے ہوں، اور رزلٹ جب آئے تو انڈیپینڈنٹ جیتے ہوں سارے، اور انڈیپینڈنٹ سارے وہ کہہ رہے ہوں ہمارے ہوں، اور محکمے سارے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوں. وہ جب مرضی کسی کمشنر سے بیان دلوا دیں، جب مرضی کبھی کوئی مشینیں پکڑوا دیں، اور ہر چیز کے لیے جو بھی وہ کام کریں اس کے لیے انہوں نے پیٹرولنگ کے لیے پہلے سسٹم ریڈی کیا ہو، ٹرولنگ بھی ہو رہی ہو، ٹرولنگ کو روکنے کا قانون بھی ہو، قانون کا بھی حرکت میں آتا ہو پاکستان میں. تو میرے خیال میں ہم بہت زیادہ دور نکل گئے ہوئے ہیں. مایوسی اب چھانے لگ گئی ہے، امیدیں ختم ہوتی جا رہی ہیں. امیدیں 3 لوگوں کے اوپر تھیں، تینوں 2 ٹھس ہو گئے، تیسرے کو آنے سے پہلے ٹھس کر دیا گیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستانی قوم پھر ہار گئی ہے، اور پھر وہی لوگ جیت گئے ہیں جو ہمیشہ جیتتے ہیں، جن کا نام بھی نہیں کوئی لے سکتا، وہ جیت لیے جاتے ہیں. وہ کنٹرول ان کے ہاتھ میں رہتا ہے، اور اسی طرح ہمارا ملک چلی جا رہا ہے. بہرحال قصہ مقصد یہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے ایز اے پاکستانی قوم. ہمیں اپنی ڈیمانڈز کرنی چاہیے. ہمیں ڈیمانڈز یہ کرنی چاہیے کہ یہ جو الیکشنز ہوئے ہیں اس کے اندر جو اسکروٹنی کیسے ہوئی، یہ جو اشتہاری تھے، یہ جو 9 مئی کے لوگ تھے، یہ کیسے الیکشن میں حصہ لے سکے. ہمیں سوال اٹھانا چاہیے. یہ جو پی ٹی آئی کے رشتہ دار ابھی تک، اور پی ٹی آئی کے رشتہ دار اور حمایت یافتہ اور ان کے لگائے ہوئے وہ پودے جوڈیشری میں ابھی تک کام کر رہے ہیں، دوسرے محکموں میں کام کر رہے ہیں. اگر یہ وہیں پہ مسلسل کام کرتے رہیں گے تو نظام کیسے چلے گا؟ یہ تو چلے نہیں دیں گے. انہوں نے تو قسم کھائی ہوئی ہے آپ کے سامنے ہے. ایک پروپیگنڈا ختم ہوتا ہے دوسرا وہ لے آتے ہیں، دوسرا ختم ہوتا ہے تیسرا لے آتے ہیں. پہلے وہ کہتے تھے کہ الیکشن ہی کروانے ہیں، اب الیکشن کے اوپر مکمل طور پہ حملہ آور ہے. تجزیے یہاں پہ اتنے ہیں، تبصرے اتنے ہیں کہ لوگوں کو بجائے قائل کرنے کے کنفیوز کیا جا رہا ہے. ایک آدمی بیٹھتا ہے وہ ایک سائڈ کا تجزیہ کر دیتا ہے، دوسرا آدمی بیٹھتا ہے دوسری سائڈ کا تجزیہ کر دیتا ہے. بدماشی خوب پھیلی ہوئی ہے، اور اس ملک کے اوپر جتنا بھی ظلم ہو سکتا ہے وہ جاری ہے. اور اس ظلم کو میرے خیال میں عوام خود ہی روک سکتی ہے. حضرت امام حسین کا قول ہے کہ ظلم کے لیے جتنی دیر بعد اٹھو گے اتنی زیادہ قربانی دینی پڑے گی. تو میرے خیال میں اب تو دیر سے بھی زیادہ دیر ہو گئی ہے، تو اب تو صرف قربانی رہ گئی. آپ اگر سیدھی بات کریں تو قربانی دے دیں، نہیں تو پھر چپ کر کے بھوک ذلت رسوائی کو برداشت کریں. تو الفاظ میرے بڑے برے ہیں، لیکن حقیقت جو ہوتی ہے اس کو جٹلایا نہیں جا سکتا. بہرحال قصہ مقصد یہ ہے. دعا میں یاد رکھیے گا مجھے بھی، میں آپ کو دعا میں یاد رکھوں گا. تو گپ شپ ہم کرتے رہیں گے، جو بھی ہمیں نظر آئے گا اسی کے اوپر بات کریں گے، جو نہیں نظر آئے گا اس پہ بات نہیں کریں گے. تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.